ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. محترم سامعین حضرات، بزرگوں اور بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا گفتگو کا موضوع آپ نے سن لیا ہے، دوستی اور دشمنی کا اسلامی معیار. یہ ایک اعتقادی مسئلہ ہے، اس کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے، عقیدے کے ساتھ ہے، اور یہ بات معلوم ہے کہ دین اسلام میں سب سے زیادہ اہمیت عقیدے اور ایمان کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. اس وقت تک تم جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے جب تک تمہارا ایمان صحیح نہ ہو جائے. ایک اور حدیث میں فرمان ہے: لا يدخل الجنة الا نفس مؤمنة. جنت میں صرف مومن جائے گا اور کوئی نہیں جائے گا. اور ایمان میں اگر خلل آ جائے اور کوئی خرابی اگر پیدا ہو تو سارے عمل برباد ہو جاتے ہیں، اور انسان کو ایک ایسے گھاٹے اور خسارے کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کی تلافی کی کوئی صورت نہیں. اللہ پاک کا فرمان ہے: بمن یکفر بالایمان فقد حبط عمله وهو فی الآخرة من الخاسرین. جو شخص ایمان کے ساتھ کفر کر بیٹھے، جس کے ایمان میں کوئی الحاد آ جائے، کوئی گڑبڑ ہو جائے، کسی قسم کا انحراف داخل ہو جائے، تو اس کے سارے عمل برباد ہیں.
اس کی ساری کوششیں اور ساری جدوجہد برباد ہے اور بیکار محض ہے, اور آخرت میں اسے بڑے لمبے اور ناقابل تلافی گھاٹے کا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے بھائی, ایمان کی سلامتی یہ پہلا سب سے اہم مسئلہ ہے. اس میں کسی قسم کا تنازل قابل قبول نہیں اور قابل برداشت نہیں. ایمان یا یہ دین ایک زنجیر کی مانند ہے. اب نبی علیہ السلام کی پیشگوئی سنیے. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے مسند احمد میں اور مسدرک حاکم میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لَيَنْقُضُ هَذَا الدِّينُ عُرْوَةً عُرْوَةً, کہ یہ دین ایک ایک کنڈا کر کے توڑتا جائے گا. یعنی اس دین کی مثال ایک زنجیر کسی ہے. زنجیر کی کڑیاں ہوتی ہیں, کنڈے ہوتے ہیں. فرمایا کہ یہ دین ایک زنجیر کی مانی جائے اور اس کی کڑیاں ایک ایک کر کے ٹوٹیں گی. سعید القبض اور شبد فنناس سنتی تلی ہے, جب ایک کڑی ٹوٹے گی تو لوگ اسے توڑ کر دوسری کڑی کے درپے ہو جائیں گے اس کو توڑنے کے لیے. پھر تیسری کڑی ٹوٹے گی, پھر چوتھی کڑی ٹوٹے گی. اور سنایا کہ افضل ہم نقض الحکم بآخر, جو دین اسلام کی پہلی کڑی ٹوٹے گی, جو پہلا کنڈا اس کا ٹوٹے گا وہ حاکمیت کا ہے, اور آخری کڑی جو ٹوٹے گی وہ نماز ہے. نماز آخر تک رہے گی اور سب سے آخر میں نماز کی کڑی جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی. یہ نبی علیہ السلام کی پیشگوئی ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ لوگ اس دین کو توڑنے اور اس کو برباد کرنے کے درپے ہوں گے, اور اس کو توڑنے کی کوشش کریں گے تو توڑیں گے. جب عقیدے میں کوئی نقص آ جائے تو سمجھیے کہ یہ نقص ہر چیز میں ہے. کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوتا. اس لیے ایمان کی سلامتی, ایمان کی حفاظت بہت ضروری. ایمان کے چھ ارکان جن کا ذکر صحیح بخاری کی حدیث اسے جبریل میں ہے, الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر بل قدر خیره وشره. ایمان نام ہے اللہ کو ماننے کا, اللہ کی کتابوں کو ماننے کا, اللہ کے فرشتوں کو ماننے کا, اللہ کے رسولوں کو مانا جائے, آخرت کو اور تقدیر کو. یہ چھ ایمان کے ارکان ہیں. ان تمام ارکان کو صحیح معنی میں قبول کرنا یہ ایمان کی صحت کی علامت ہے. سب سے پہلا جو رکن ہے وہ ایمان باللہ ہے, اللہ پر ایمان. اللہ تعالیٰ پر ایمان, اور کوئی بھی ایمان کیسا ہونا چاہیے؟ جیسی اللہ اور اس کے رسول کی مراد ہے, جیسی ہماری منشا ہے ویسا نہیں, ہماری سوچ کے مطابق نہیں, جو اللہ اور اس کے رسول کی مراد ہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ نؤمن باللہ وبما جاء من اللہ علی مراد اللہ, بنؤمن برسول وبما جاء عن رسول اللہ علی مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم
اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ آیا ہے اس پر بھی ایمان لاتے ہیں. کیسے؟ اللہ کی مراد کے مطابق. رسول اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو کچھ آیا ہے اس پر بھی ایمان لاتے ہیں. کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کے مطابق. تو جو ایمانیات ہیں ان کو ماننا ضروری ہے, اور ایسا ماننا کہ وہ ماننا بھی اللہ اور اس کے رسول کی مراد کے مطابق ہے. اب ایمان باللہ جو ہے اس کی بہت سی تفریحات ہیں, اور سب سے بنیادی مسئلہ یہ ہے ایمان لانے کے بعد, اللہ تعالیٰ کو ماننے کے بعد سب ہی مسئلہ یہ ہے کہ اپنے تعلقات کو چیک کرو, تمہاری دوستی کس سے ہے اور عداوت کس سے ہے, محبت کس سے ہے اور نفرت کس سے ہے. اس عقیدے کو اصطلاح الولا والبرا کہتے ہیں. الولا والبرا یہ اس کا اصطلاحی نام ہے. الولا کا مادہ واؤ لام یا ہے اور یہ مصدر ہے باب والا یوالی موالات بولا مصدر ثانی. اس کا معنی ہے محبت. اسی سے لفظ ولی ہے. ولی دوست کو بولتے ہیں, محبت کرنے والے کو بولتے ہیں یا محبوب کو بولتے ہیں. تو ولا کا معنی محبت, اور عقیدہ ولا سے مراد یہ ہے کہ محبت کے قابل کون ہے, کس سے محبت کی جائے, کس سے دوستی کی جائے, کس سے تعلق قائم کیا جائے, اور برا برا سے کس سے ناراض ہوا جائے, کس سے نفرت کی جائے, کس سے ادا. یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ ایمان قبول کرنے کے بعد سب سے بنیادی مسئلہ یہی ہے کہ اپنے تعلقات کو پرکھو, جس سے محبت کرنی ہے اس سے محبت کرو, جس سے محبت کرنی ہے اگر اس سے محبت نہیں کرو گے تو یہ ایمان کا انحراف ہے, جس سے نفرت کرنی ہے اس سے نفرت کرو, اور جس سے نفرت کرنی ہے اگر اس سے نفرت نہیں کرو گے بلکہ دوست بھی کرو گے تو یہ بھی ایمان کا نقص ہے. میں نے عرض کیا کہ یہ ایمان کا سب سے بنیادی عقیدہ ہے. اس کی دلیل ہے میرے پاس, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اوثق غیر الایمان الموالات فی اللہ بل معاذات فی اللہ بل حب فی اللہ بل بغض فی اللہ. ایمان کا سب سے مضبوط کنڈا اوثق, سب سے مضبوط کنڈا کیا ہے؟ الموالات فی اللہ معاذات فی اللہ, کہ دوستی بھی اللہ کے لیے ہو اور دشمنی بھی اللہ کے لیے ہو, بل حب فی اللہ بل بغض فی اللہ, اور محبت بھی اللہ کے لیے ہو اور بغض اور نفرت بھی اللہ کے لیے ہو. اس کی فضیلت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں, من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. جو شخص محبت کرے تو اللہ کے لیے اور نفرت کرے تو اللہ کے لیے. جس سے محبت کرتا ہے تو اس لیے کرتا ہے کہ اس کی محبت اللہ کی رضا کے لیے, اس کی محبت میں اللہ کی رضا, اور جس سے عداوت کرتا ہے تو اس لیے کرتا ہے کہ اس کی عداوت رضا میں ہے. تعلق قائم کرتا ہے اللہ کے لیے اور تعلق پسینہ کرتا ہے اللہ کے لیے, اور خرچ کرتا ہے اللہ کے لیے اور روکتا ہے اللہ کے لیے. جو شخص یہ چار کام اللہ کی رضا کے لیے کر لے فقط استقمد الایمان, اس کا ایمان پورا ہو گیا. یہ ایمان کامل کی نشانی, یہ اس کی فضیلت ہے اس عقیدے کی. تو دو باتیں واضح ہو گئیں, ایک یہ کہ عقیدہ البلا والبرا ایمان کا جرم ہے, اور عقیدہ البلا والبرا
ایمان کا سب سے مضبوط کنڈا ہے اور عقیدہ اور برابر برا ایمان کی تکمیل ہے، مکمل ایمان کی نشانی ہے. اس سے آپ اندازہ کر لیں اس عقیدے کی اہمیت کیا ہے. دو حدیثیں اور سن لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالی قیامت کے دن میدان محشر میں اعلان کرے گا، اللہ دونوں میں جلالی خلقت کھڑی ہے اور خالق کائنات کی نگاہ گونج رہی ہے کہ کون ہے وہ لوگ جو دنیا میں میری خاطر محبتیں کرتے تھے، دنیا میں جن کی محبت کی بنیاد میں تھا، میرا ایمان تھا، میری رضا تھی، جو تعلق قائم کرتے تھے میرے لیے، وہ لوگ کہاں ہیں؟ وہ سب کھڑے ہو جائیں گے، سب کھڑے ہو جائیں گے. اللہ رب العزت انہیں اپنے دائیں طرف بٹھائے گا نور کے منبروں پر. نور کے منبر تیار ہوں گے، اللہ انہیں ان پر بٹھائے گا. یہ ان کا اعزاز، ان کی تکریم. اس کا معنی یہ قوی ایمان ہے، یہ معمولی بات نہیں، اور یہ عقیدہ ہے بہت مشکل. دوسری حدیث، ایک دن پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اناس من امتی لیسوا بالنبیین بل الشہداء یحبطهم النبیون والشہداء. کچھ لوگ ہیں میری امت کے، نہ تو وہ نبی ہیں نہ وہ شہید ہیں، لیکن قیامت کے دن جب ان کو انبیاء دیکھیں گے اور شہداء دیکھیں گے ان پر رشک کریں گے. انبیاء اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے، حالانکہ نہ وہ نبی ہے نہ وہ شہید ہے. اب یہ کون لوگ ہیں؟ ایک اعرابی دور کہیں بیٹھا ہوا تھا، اپنے گھٹنوں کے بل چلتا ہوا پیغمبر علیہ السلام کے قریب آ گئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون لوگ ہیں؟ ان کے کیا اوصاف ہیں بتائیے، تاکہ ہم جو اوصاف اپنے اندر پیدا کریں، ہم ویسا بن جائیں. وہ کون لوگ ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم من قبائل شتا، یہ لوگ مختلف قبیلوں کے ہیں. ان کے قبیلے مختلف، برادریاں مختلف، قومیتیں مختلف، زبانیں مختلف، لیکن انہیں ایک چیز اکٹھا کر لیتی ہے، آپس میں پیار پیدا کر دیتی ہے اور محبت پیدا کر دیتی ہے، اور وہ ہے خالق کائنات کی توحید. اللہ کی توحید کے لیے وہ جمع ہو جاتے ہیں. حالانکہ بولیاں مختلف ہیں، قبیلے مختلف ہیں، قومیتیں مختلف ہیں، زبانیں مختلف ہیں، رنگ مختلف ہیں، کوئی گورا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی عربی ہے، کوئی عجمی ہے، کوئی مشرق سے ہے، کوئی مغرب سے ہے، کسی کا کوئی خاندان ہے، کسی کو کوئی برادری ہے، لیکن سارے کے سارے وہ اکٹھے ہوتے ہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر، اللہ کی توحید کی بنیاد پر. ان کا ملنا بھی اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے اور ان کا بچھڑنا بھی اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے. اس کے فضائل بہت سے، بہت فضائل. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، حدیث قدسی، اللہ فرماتا ہے وجبت محبتی بالمتحابین فیہ، میری محبت واجب ہو جاتی ہے ان لوگوں کے لیے جو دنیا میں محبت کرتے ہیں میرے لیے. جو میرے لیے محبت کریں ان کے لیے میری محبت واجب ہو جاتی ہے. اور فرمایا کہ بھلے انتظام ہوگی نہ کی ہے، اور جو میرے لیے زیارتیں کرتے ہیں، میری خاطر زیارتیں کرتے ہیں، ان کے لیے بھی میری محبت واجب ہو جاتی ہے. الولا والبراء، محبت کے قابل کون ہے؟ محبت کس سے کرنی ہے اور نفرت اور عدالت کس سے کرنی ہے؟ اس موضوع کو میں اختصار کے ساتھ دو حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. ایک ہے تعلق کفار کے ساتھ. ظاہر ہے کہ کفار کسی محبت کے لائق نہیں ہے، وہ برا کے لائق ہیں، نفرت اور عداوت کے لائق ہیں، ان کی کوئی قدر نہیں اور وہ کسی تعظیم کے مستحق نہیں. کفار ان کے ساتھ عقیدہ برا کا ہے، برات، ناراضگی، نفرت اور عداوت. کوئی کافر محبت کے لائق نہیں. عقیدہ البرا والبرا میں
سارا کا سارا براؤ مشرقین اور کفار کے لیے، جنا یعنی محبت مومنین کے لیے، نفرت عداوت ناراضگی بغض یا کفار کے لیے. اس کے بعد البلاء والبراء جو بھی عقیدہ ہے، اور عقیدے کا مرکز اور محل انسان کا دل ہے، اس لیے محبت اور نفرت دل میں پوشیدہ ہوتی ہے. تو کفار کی نفرت دل میں چھپی ہوئی ہے، جس کو اللہ جانتا ہے، ہم نہیں جانتے اس کے دل میں کیا ہے. کفار کے تعلق سے، یہودیوں کے تعلق سے، عیسائیوں کے تعلق سے، ہندوؤں کے تعلق سے، یہ ہم نہیں جانتے، اللہ جانتا. اللہ تعالی نے اس قلبی کیفی تعلق سے قیامت کے دن بات پرس کر دی. اگر اس دل میں کفار کی نفرت ہے اور کفار کی عداوت ہے تو اللہ اجر دے گا، یہ اللہ کی رضا ہے. اور اگر اس کے دل میں کفار کی طرف میلان ہے، ان کی طرف محبت ہے، ان کی طرف پیار ہے جو دل میں چھپا ہوا ہے، تو اللہ اس کو جانتے، ہم نہیں جانتے. اللہ نے اس کی سزا دے دی، اس کا ایمان قابل قبول نہیں ہے، اس کے ایمان میں الحاد آ گیا، انحراف آ گیا، بگاڑ آ گیا. تو من یکفر بالایمان فقد حبط عمله، جس کے ایمان میں کفر آ جائے اس کے عمل سارے کے سارے برباد ہو جاتے ہیں، سب ختم. لیکن کفار کے ساتھ جو تعلق ہے نفرت یا محبت کا، اس کی کچھ ظاہری علامتیں ہیں، کچھ ظاہری علامتیں. نفرت یا محبت دل میں ہوتی ہے، جس کو اللہ جانتا ہے. لیکن اس محبت یا نفرت کے کچھ ظاہری مظاہر ہیں جن سے اس محبت یا نفرت کا علم ہوتا ہے، اس کا ہمیں پورا خیال رکھنا پڑے گا عقیدہ الغراب و برا کے تحفظ کے لیے. مثلا ایک شخص کو کفار کے رسوم پسند ہے، ان کی عادات پسند ہے، تو یہ عادات کی پسندیدگی کفار سے محبت کی علامت ہے. یہ سمجھ ہے کہ اس کو کفار سے محبت ہے. ان کی زمین پسند ہے اسے، جہاں جا کر رہنا کفار کے درمیان اسے پسند ہے، یہ اس محبت کی علامت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے روتا ہے. جناب جریج بن عبد اللہ البجلی کی حدیث ہے رضی اللہ عنہ کہ بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المسلم لكل مسلم بمفارقة المشرك، میں نے پیغمبر اسلام کے ہاتھ پر بیعت کی ہے دو چیزوں پر، ایک یہ کہ ہر مسلمان کی خیر خواہی کروں اور مشرک سے کافر سے الگ ہو کر رہوں، اس کے درمیان نہ رہوں، ان کے بیچ میں اختلاط، ان کے بیچ میں رہنا نہیں، ان سے الگ ہو کر رہوں، ان سے مفارقت رکھوں. ان دو باتوں پر اللہ کے پیغمبر کے ہاتھ پر میں نے بیعت کی. مسلمانوں کی خیر خواہی یہ عقیدہ بلا ہے، اور مشرکین سے الگ ہونا یہ عقیدہ برا ہے. یہ البراء والبراء کے عقیدے پر باقاعدہ اللہ کے پیغمبر صحابہ کرام سے لیا کرتے تھے. یہ کچھ مظاہر ہیں، ظاہری علامات جسے عقیدہ البراء والبراء کا علم ہوتا ہے. ایک شخص کو کفار کے ناموں سے محبت ہے، ناموں سے محبت. یہ بعض لوگ جاتے ہیں کفار کے ممالک میں، نام کچھ اور ہوتا ہے اور وہاں جا کر تبدیل کر لیتے ہیں. یہاں نام داؤد تھا، وہاں جا کے ڈیوڈ ہو گئے. یہاں نام بشیر تھا، وہاں مسٹر بیس بن گئے. ان کے ناموں سے پیار ہے، یہ بھی ان سے محبت کی علامت ہے. ان کے رسوم، ان کی تقالید، ان کی عادات، انہیں پسند کرنا، ان کا لباس، ان کے لباس کے ڈیزائن، نت نئے فیشن، انہیں پسند کرنا، یہ بھی ان سے محبت کی علامت ہے. اور افسوس یہ ہے کہ آج یہ قوم پوری طرح اس میں غرق ہے. جو لباس کا فیشن آتا ہے
یہاں نوجوان اس کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں, مرد ہو یا عورتیں. جیسے یہ زین کی پینٹ ہے, یہ فیشن کہاں سے ہے؟ جتنی گندی ہوگی بدبودار اتنا اس کا فیشن نمایاں ہوگا, بلکہ پھٹی ہوئی ہوگی تو وہ اور زیادہ فیشن ہے, اور زیادہ پسندیدہ ہے. یہ سب باتیں وہاں سے آ رہی ہیں, بالوں کی کٹنگ جیسی میڈیا نے وہاں سے دکھائی, ہمارے نوجوان ویسا بننے کی کوشش کرتے ہیں. بالوں کی تراش, لباس کی وضاحت, اس میں ان کی پیروی, ان کی تقلید, یہ ان کی محبت کی علامت, یہ ظاہری مظاہر ہیں. ان کے علاقوں میں جانا شہر کی طرف سے جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے. کفار کے علاقے میں جانے کا کوئی جواز نہیں سوائے چند دیکھ کے, جیسے بغرد علاج یا کوئی ایسا ہنر وہاں سے حاصل کرنا ہے, ایسی تعلیم جو ہمارے ہاں نہیں ہے مسلمانوں کی مفاد کے لیے, یا بغرد تجارت آتے رہیں جاتے رہیں, لیکن وہاں مستقل سکونوں کو اختیار کرنا ان وجوہات کے علاوہ جائز نہیں. چوتھی وجہ دعوت ہے. ایک شخص علم میں متمکن ہے اور عمل میں پختہ ہے, تقویٰ میں پختہ ہے, تو وہ بغرد دعوت اسلام پھیلانے کے لیے, اسلام پہنچانے کے لیے ان کے درمیان رہ سکتے. اس کے علاوہ کوئی جواب علماء نے پیش نہیں کیا کہ چند ایک باتیں. تو کفار کی سرزمین سے محبت کرنا, کفار کے فیشن سے محبت کرنا, ان کے ڈیزائنوں سے محبت کرنا, ان کے ناموں سے محبت کرنا, یہ سارے کے سارے عقیدہ البلا و برا کے منافی. ہمیں ان تمام چیزوں سے نفرت ہو, البلا و برا کا تقاضا یہ, ان تمام چیزوں سے نفرت ہو. یہ نفرت اس عقیدے کا مظہر ہے, کیونکہ عقیدہ دل میں چھپا ہوا. اب دل میں کیا ہے؟ عمل سے یہ بات ثابت ہوگی, عمل سے یہ بات ثابت ہوگی. کفار کے تہوار آتے ہیں جیسے کرسمس, اس میں ان سے مبارکباد کے تبادلے حرام ہیں. ان کو تحفہ دینا یا ان سے تحفہ لینا حرام ہے. اس تعلق سے وہ تقاریب اگر منعقد کرے اس میں شرکت کرنا حرام ہے. یہ عقیدہ البلا و برا کے منافی, عقیدے کے منافی. تو مقصد یہ ہے کہ یہ عقیدہ دل میں چھپا ہوتا ہے, لیکن یہ ظاہری مظاہر ہے جو ناجائز ہے. تو اپنے عمل سے عقیدے کا اظہار کیجئے کہ آپ کو کفار سے محبت ہے یا نفرت ہے. ہم نے کئی دکانوں پر دیکھا ہندوستان کے فلمی ایکٹروں کی فوٹو لگی ہوئی, مردوں کی یا عورتوں کی تصویریں لٹکی, جس کا معنی یہ ہے کہ اس دکان والے کو ان سے محبت ہے. عقیدہ کہاں گیا؟ یہ بات ہے ایمان کے خلاف ہے. جو اللہ کو مانتا ہے وہ اللہ کے دشمنوں سے محبت کر سکتا, یہ بات ممکن ہی نہیں. اگر وہ اللہ کے دشمنوں سے محبت کرتا ہے تو اس کے ایمان باللہ میں خلل ہے. اپنے ایمان باللہ کو چیک کرے. اللہ پاک کا فرمان ہے لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ, کہ اس زمین کے نقشے میں آپ کو ایسی قوم نہیں ملے گی جو اللہ کو مانتی ہو اور قیامت کے دن کو مانتی ہو اور وہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے محبت کرتی ہے. اگر وہ اللہ کو مانتے ہیں تو اللہ کے دشمنوں سے محبت نہیں کر سکتے, اور اگر محبت کرتے ہیں تو ان کا اللہ کو ماننا اس میں شک ہے, خلل ہے. یہ دو چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی. ایک دل میں اللہ کی محبت بھی ہو اور اللہ کے دشمنوں کی محبت بھی ہو, یہ دو چیزیں ایک دل میں اکٹھی نہیں ہو سکتی. سب سے خطرناک یہود و نصارہ, اللہ نے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء,
بعضهم اولیاء بعض. ایمان والو یہود نصارا کو اپنا دوست مت بناؤ، وہ آپس میں دوست ہیں، ان کی دوستی تمہارے ساتھ نہیں ہے. تم لاکھ ان سے دوستی قائم کرو، محبت کی پینگیں بڑھاؤ، لیکن ان کے دلوں میں تمہاری دوستی قطعاً پیدا نہیں ہو سکتی. یہ بات نوٹ کر لو، اللہ سمجھا رہا ہے. ان کی دوستیاں آپس میں ہیں، ان کی دوستی تمہارے ساتھ نہیں ہو سکتی. اگر ظاہر تصرفات میں تم سے ملتے بھی ہیں تو ان کے دلوں میں تمہارا کینہ ہوگا، تمہارا بغض ہوگا، تمہاری نفرت ہوگی. تمہارے دلوں میں اس سے زیادہ کینہ اور بغض ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لا تبدؤوا بالسلام، یہود و نصارا ان کو سلام نہ کیا کرو، اور اگر یہ تم کو سلام کرے تو جواب میں صرف وعلیکم کہا کرو. اور فلقیتموہم فی الطریق فاضطروہم الی اضیقہم، جب تم دیکھو کہ سامنے سے کوئی یہودی آ رہا ہے تو اپنے بازو پھیلا لو اور سینہ تان لو، اکڑ کے چلو. یہ یہودی نفرت کے قابل ہیں، انتہائی مبغوض قوم ہے، اکڑ کے چلو. اور جب یہودی قریب سے گزرے تو اپنے بازو کو اور پھیلا لو اور کوشش کرو کہ ان کا راستہ تنگ ہو. اس قدر یہ نفرت کے قابل انسان تو کیا جمادات بھی یہودیوں کی نفرت کو جانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے قرب قیامت جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور یہودیوں کو چن چن کر ماریں گے، اس وقت یہودی درختوں اور پتھروں کی آڑ میں چھپیں گے. بڑے بڑے درخت اور بڑے بڑے پتھر ان کی آڑ میں چھپنے کی اور بچنے کی کوشش کریں گے. پتھر بولیں گے اور درخت بولیں گے تعال یا مسلم فإن ورائی یہودیاً تعال فاقتلہ، مسلمان آؤ ہمارے پیچھے ایک یہودی چھپا ہوا، آؤ اور اس خبیث کو قتل کرو. پتھر جماد ہیں، درخت جمادات ہیں، ان کا کیا شعور ہے؟ لیکن یہ اتنی خبیث قوم ہے کہ ان کی خباثت کو پتھر بھی جانتے ہیں اور درخت بھی جانتے ہیں. پتھر بھی جانتے ہیں کہ یہ قوم قتل کے قابل ہے، یہ دھرتی کا بوجھ ہے، ان کو قتل ہونا چاہیے، ختم ہونا چاہیے. تو ہم ان سے محبت کریں کہ ہمارا ایمان سلامت ہوگا. اللہ تعالی نے ان مظاہر کے ذریعے ہمیں اس قوم کو مقام سمجھایا. ہم ان سے محبت کریں، ہمارا ایمان سلامت ہوگا؟ نہیں، کفار کسی محبت کے مستحق نہیں، حتیٰ کہ اپنے رشتہ دار. اللہ پاک فرمان ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان. ایمان والو، تمہارے باپ، تمہارے بھائی بند اگر کفر کو ایمان پر ترجیح دیں، مانا کافر ہو، تو انہیں اپنا دوست مت بناؤ، وہ دوستی کے قابل نہیں. تمہارا باپ کیوں نہ ہو، تمہارا بھائی کیوں نہ ہو. اور جو قرآن کی آئے سورہ مجادلہ کی، اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے اللہ پاک نے ان لوگوں کو حزب اللہ کہا ہے، یہ اللہ کی جماعت ہے. کون لوگ؟ جو کفار اور مشرکین سے دوستی قائم نہیں کرتے، عداوت قائم کرتے ہیں اور آپس میں دوست ہیں، ایک جماعت ہے، ایک ملت ہے. فرمایا کہ یہ اللہ کی جماعت ہے جس کے لیے غلبہ ہے اور کامیابی. اگر ہم امت واحدہ بن جائیں اتفاق و اتحاد کے ساتھ، البلاء والبراء عقیدے کی پاسداری کریں، تو اللہ کی مضبوط جماعت ہے، غلبہ ہمارے لیے ہوگا، یہ اللہ کا وعدہ ہے. تو باہر کیف اس موضوع کا ایک حصہ یہ تھا کہ کفار و مشرکین سے ہمارا تعلق کیسا ہونا چاہیے، ان کی مدد نہ کریں، ان کی مدد قبول نہ کریں، ان کے لیے جاسوسی نہ کریں. ہے نا یہ افسوسناک حقیقت، آج یہاں مسلمان امریکہ کے لیے جاسوسی کر رہے ہیں. ہمارے حکام مسلمانوں کو قیدی بنا کر ان کے سپرد کرتے ہیں، حتیٰ کہ خواتین تک کو بھی
ڈاکٹر عافیہ کا مسئلہ، عقیدہ الولا والبراء کہاں گیا؟ مسلمان حکومتیں کفار کو کوئی مدد نہ دیں، کوئی ٹھکانے نہ دیں، کسی دوسرے مسلمان ملک پر حملہ کرنے کا پلیٹ فارم نہ دیں، یہ ساری چیزیں عقیدہ الولا والبراء کے خلاف ہیں. تو عامت الناس کیا، حکام کیا، سب کو اس پر غور کرنا چاہیے، ان باتوں پر. یہ کفار دوستی کے قابل نہیں بلکہ عداوت کے قابل، ان کے ساتھ کوئی تعلق روا نہیں ہے سوائے ایک تعلق کے، اور وہ تعلق دعوت ہے. دعوت دی جائے، اللہ کی توحید سنائی جائے، اللہ کا پیغام پہنچایا جائے. اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ فلاں شخص قریب آ رہا ہے، دعوت سننا چاہتا ہے، قریب آنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کو قریب کیا جائے، اس کی تالیف قلبی کی جائے. اگر وہ غریب ہے اس پر خرچ کیا جائے، اس کو کھلایا جائے، اس کے ساتھ تعاون کیا جائے، اس کو قریب کرے تاکہ وہ ہمارا پیغام قبول کر لے، نصیحت قبول کر لے. تعلق دعوت کے علاوہ دوسرا کوئی تعلق روا نہیں. فاضل بہت ہے لیکن میں دوسرے حصے کی طرف آتا ہوں. یہ ہے ہمارا تعلق ان لوگوں کے ساتھ جو کلمہ گو ہیں، اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن بدعتی ہیں، ان میں بدعات ہیں. بدعت کوئی بھی ہو، اعتقادی ہو، عملی ہو، ان کے ساتھ تعلق کی نوعیت کیا ہونی چاہیے؟ کیونکہ یہ وہ چیز ہے جسے عموم بلوا کی کیفیت حاصل ہے. اس کے مظاہر ہر جگہ دکھائی دیتے ہیں، مبتدعین ہر جگہ موجود ہیں. تو ان کے ساتھ تعلق کی نوعیت کیا ہونی چاہیے؟ البلاء والبراء کے حوالے سے ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے اہل بدعت کے ساتھ؟ یہ شرک ہے، یہ بھی بدعت ہے، اعتقادی بدعت ہے. ان کے ساتھ تعلق کی نوعیت کیسی ہونی چاہیے؟ سلف صالحین کا کلام، ان کی کتابیں، ان کی تحریریں اور ان کے مبارک اقوال اس بات پر شاہد ہیں کہ کوئی بھی کسی تعلق اور محبت کے مستحق نہیں. نہ ان کے ساتھ بیٹھا جائے، نہ ان سے بات کی جائے، نہ ان کی بات سنی جائے، نہ ان کی مدد کی جائے، نہ ان سے محبت کی جائے، وہ کسی تعلق کے مستحق نہیں. اہل بدعت سے اختلاط، ان کے قریب ہونا یا ان کو قریب کرنا، وہی تعلق دعوت کے علاوہ جائز نہیں. بدعتی کسی طرح کے تعلق کے مستحق نہیں. جن سے تعلق قائم ہونا چاہیے ان سے تعلق قائم کیجئے، ان سے محبت کیجئے، اور جو بغض اور عداوت کے قابل ہیں ان کے ساتھ بغض اور عداوت کا تعلق ہونا چاہیے. عقیدہ البلاء والبراء میں یہ باتیں بنیادی ہیں. اس بات کو اچھی طرح سمجھیں اور پہچانیں. آج یہ افسوسناک حقیقت ہے کہ ہم میں تہذیب آ گیا مختلف جماعتیں، اور ہمارے تعلقات کی اساس پارٹی وادی ہے، توحید نہیں ہے. آج مناہج کہاں گئے؟ منہج کی صداقت کہاں گئی؟ منہج کی پہچان کہاں گئی؟ جو تمیز ہے وہ تو عقیدے کے ساتھ ہے، وہ تو توحید کے ساتھ ہے، وہ تو پیارے پیغمبر کی اتباع کے ساتھ ہے. یہ تمیز آج مفقود ہے. اور محبت کے نفرت کی بنیادیں پارٹی والی بن گئی. کوئی شخص خواہ کتنا نیک ہو، صاحب توحید ہو، موحد ہو، اگر وہ ہماری پارٹی کا نہیں ہے تو اس سے نفرت ہے، اس سے برا ہے.
یہ بات ایمان کا بگاڑ ہے، ایمان کا بگاڑ ہے. جو شخص محبت کے قابل ہے، اور محبت کے قابل کون ہو؟ جس میں توحید ہو، پیغمبر اسلام کی سنت کی مطابقت ہو، منہج راسخ ہو، وہ محبت کے قابل. اس سے اگر محبت نہیں کرو گے تو یہ عقیدے کا بگاڑ ہے، یہ ایمان کا بگاڑ ہے. نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اللہ فرماتا ہے من عاد علی ولی فقط آزمتہ بالحرب، کہ جو شخص میرے کسی دوست سے عداوت قائم کرے گا، میرے دوست، اللہ فرما رہا ہے، جو شخص میرے کسی دوست سے عداوت قائم کرے گا اس شخص سے میرا اعلان جنگ ہے، اللہ کا اعلان جنگ. جب قیامت کا دن ہوگا یہ شخص اللہ کے سامنے جائے گا، اللہ فرمائے گا کہ تجھے میں نے جنگ کا چیلنج کیا تھا، میں تجھ سے لڑنے کے لیے تیار ہوں، آؤ اسلحہ تھام لو، مجھ سے لڑائی کر. کون؟ جو شخص اس دنیا میں اللہ کے کسی دوست سے عداوت قائم کرے. اللہ کی دوستی کیا ہے؟ اللہ کی دوستی کی پہچان کیا ہے؟ اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. اللہ کے ولی کون ہیں؟ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہو، توحید پر قائم ہو اور تقوی پر قائم ہو. توحید اور تقوی، یہ دو چیزیں موجود ہو، یہ اللہ کے دوست ہیں. اور اللہ فرما رہا ہے کہ جو میرے کسی دوست سے عداوت قائم کرے گا اس سے میرا اعلان جنگ ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ جمعرات کو اور پیر کو بندوں کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں، اللہ تعالی سب کو معاف کرتا جاتا، اللہ کا حکم ہے سب عمل قبول کرتے جاؤ، لیکن دو بندوں کے نہیں، ایک مشرک اور دوسرا والذی وجدت بینہ وبین اخیہ شحنا، دوسرا وہ شخص ہے جس کے دل میں اپنے بھائی کا کینہ ہو، اپنے بھائی کا بغض ہو. یہ کینہ اور بغض الولا کے منافی ہے، محبت کے منافی، کہ اپنے بھائی سے محبت اور ولا کے تقاضے کیا ہیں؟ ان سے محبت ہو، ان سے پیار ہو، ان کے ساتھ تعاون ہو، ان کی مدد ہو، نصرت ہو، ان کی غیبت نہ ہو، ان کی چغلی نہ ہو، بہتان ترازی نہ ہو، دل میں ان کے بارے میں کینہ نہ ہو، فراڈ کی نیت نہ ہو. یہ سب چیزیں الولا والبرا کی علامتیں. اگر کینہ ہوگا، عداوت ہوگی، تو یہ چیز عقیدہ ولا کے منافی، محبت کے منافی، محبت کے منافی. دوسری طرف جو بدعتی ہے وہ برا کے مستحق ہے. اگر ان سے دوستی کرو گے، ان سے ولا کرو گے، تو یہ بھی ایمان کا بگاڑ ہے، یہ بھی ایمان کا بگاڑ. بدعتی انسان کسی دوستی کے قابل نہیں، کسی محبت کے قابل نہیں. صرف ایک تعلق روا ہے اور وہ تعلق دعوت ہے، اور تعلق دعوت کی اپنی بنیادیں ہیں، اس کے علاوہ کسی دوستی کے قابل نہیں. ان سلف صالحین کے اقوال موجود کہ نہ ان سے بات کی جائے، نہ ان کو سلام کیا جائے، نہ ان کو قریب کیا جائے، اور خاص طور پہ جو محبت کے قرب کے عمومی مظاہر وہاں تو اور بھی اجتناب کیا جائے، اور بھی اجتناب. دیکھیں اہل بدعت سے اختلاط، اہل بدعت سے محبت، اس کے کئی نقصانات ہیں، کئی نقصانات. پہلا نقصان یہ ہے کہ اہل بدعت سے اگر اختلاط کرو گے، ان سے میل جول رکھو گے، ان سے محبت کرو گے، تو یہ کیا ہے؟ یہ ان کی تائید شمار ہوگا. بدعتی تائید کا مستحق ہے، بدعتی تو تفنید کا مستحق ہے، اور یہ میل جول تائید ہے، تردید نہیں. یہ میل جول تائید ہے، تردید نہیں. شریعت کے احکام بڑے سخت ہیں اس بارے میں. شریعت فتنوں سے دور رہنے کی ترغیب دیتی ہے، اور یہ فتنہ ہے بدعت اور شرک، سب سے بڑا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ. شریعت کہتی ہے کہ فتنوں میں القاعد فیہن خیر من القائد،
والقائم فيهن خير من الماشي والماشي فيهن خير من الصاعي. کہ فتنوں میں جو شخص بیٹھا ہے وہ کھڑے سے بہتر ہے, اور جو کھڑا ہے وہ چلنے والے سے بہتر ہے, اور جو چل رہا ہے وہ دوڑنے والے سے بہتر ہے, اور جو لیٹا ہے وہ بیٹھے سے بہتر ہے. اتنا دور ہو کر رہو, بیٹھ جاؤ آرام سے, لیٹ جاؤ آ کر. فتنوں میں باہر نکلنا چلنا یہ خطرناک ہو سکتا ہے, تمہارا اپنا ایمان اور عقیدہ مجروح ہو سکتا ہے. یہ نقصان ہے اہل بدعت سے اختلاط کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے کہ کونوا احلاس بیوتکم, جب فتنے کی یلغار عام ہو تو اپنے گھر کے احلاس بن جاؤ. گھر کے احلاس, گھر کے احلاس کیا ہے؟ گھر کا ضروری سامان, وہ سامان جن کے بغیر گھر چلتا نہیں, جس سامان کا گھر میں ہونا ضروری ہے. جیسے چولہا ہے, چولہے کے بغیر گھر نہیں چلتا, کھانا کہاں پکاؤ گے؟ چولہے کی طرح بن جاؤ. جیسے گھر میں چولہا ضروری ہے, اس طرح تم گھر میں رہو, اس طرح فتنوں سے دور رہو. اور شرک و بدعت سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. شریعت نے اس طرح دور رہنے کا حکم دیا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل مالک الا تقی, کہ دوستی صرف مومن سے کرو, صرف مومن سے, مبتدع سے نہیں, بدعتی سے نہیں. اور کوشش کا حال متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں. بدعتیوں کو بلاؤ گے, ان کو پھر کھلاؤ گے بھی پلاؤ گے بھی. تم کوشش کرو تمہارا مال متقی کھائیں, پرہیزگار کھائیں, مومن کھائیں, موحد کھائیں. ایک اور حدیث میں پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے, بل یفا کا بئی چکا بب کی اللہ خطیہ سے کر. فتنوں کے دور میں تمہارے گھر کی چار دیواری تمہارے لیے کافی ہو, اور اپنے گناہوں پر رویا کرو. بدعتی سے اختلاط کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ جب اس سے ملو گے تو تمہارا وقار کم ہوگا, تمہارا مقام گھٹے گا, اس کا مقام بڑھے گا. دیکھیں جب دو چیزیں آپ کو ملتی ہیں, ایک اعلیٰ ہو ایک گھٹیا ہو, تو اعلیٰ چیز کی قدر کم ہو جاتی ہے اور گھٹیا چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے. اگر دودھ میں پانی ملاؤ تو دودھ کی قیمت کم نہیں ہوگی, سونے میں اگر کھوج ہو تو سونے کی قیمت کم نہیں ہوگی, سونا اپنی قیمت کھو دے گا, دودھ کی قدر کم ہوگی اور دودھ کا معیار گھٹ جائے گا. ایک مبتدع اور ایک صاحب سنت عاد الحدیث, ان دونوں کے اختلاف سے بدعتی کا قد اونچا ہوگا اور اہل حدیث کا قد نیچا ہوگا. اور یہ چیز مضر ہے دعوت کے لیے, اس کا نقصان دعوت کو ہے. جب تمہارا قد چھوٹا ہوگا, تمہارا معیار کم ہوگا, تمہاری قدر کم ہوگی, تو لا محالہ تمہاری دعوت اس سے متاثر ہوگی. یہ نقصان دے. ایک نقصان یہ بھی ہے عمومی مظاہر میں کہ اگر تم ایک مبتدع سے ملو گے, بدعتی سے اختلاف کرو گے, تو جو تمہاری پارٹی کے لوگ ہیں, تم کو قائد مانتے ہیں, تم کو رہبر مانتے ہیں, امیر مانتے ہیں, انہیں دھوکہ ہوگا کہ جب ہمارے امیر صاحب ہمارے قائد بدعتی سے ملتے ہیں, معانکے کرتے ہیں, باہوں میں باہیں ڈال کر فوٹو کھنچواتے ہیں, تو اس کا معنی یہ بھی ٹھیک ہوں گے. اس سے بدعتی کے تعلق سے دل میں مداہنت اور نرم گوشہ پیدا ہوگا. یہ چیز سادہ لوگوں کو دھوکے میں ڈال سکتی. کیا بھی ٹھیک ہے ہمارے امیر اس سے ملتے, فلاں بھی ٹھیک ہے ہمارا قائد اس سے ملتا ہے, اس کی دعوتیں ہوتی بغیر اس کی عزت افزائی ہوتی, وہ بھی ٹھیک ہے. اس طرح کے ان پڑھ لوگ دھوکہ کھا سکتے ہیں, اور اسی طرح پھر عقیدے مشبوہ ہوتے ہیں اور معاملہ مشکوک ہوتا ہے. مجھے عقیدے کا رسوخ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اسی چیز سے. اور بدعتی کی تعظیم, بدعتی کی توقیر, یہ تو جرم ہے. بدعتی اللہ کے دین کا باغی ہے, اللہ کی شریعت کے مقابلے میں ایک متوازی
شریعت قائم کر رہے ہیں. یہ اللہ کا فرمان, یہ اللہ کے رسول کا فرمان, کافر کھڑا ہے, مجرم ہے, باغی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من ذکر صاحب بدعت فقد اعان علی حدہ. جو شخص کسی بدعتی انسان کی تعظیم کر لے, اس کی توقیر کر لے, اس نے دین کی عمارت کو ڈھا دیا, اس نے دین کی عمارت کو ڈھا دیا. یہ توقیر کیا ہے؟ کسی بدعتی کو اپنا امام بنا لو, کسی بدعتی کو اس کرسی میں بٹھا دو کہ آؤ بیٹھو, بیٹھ کے خطاب کرو, اس سے بڑی تعظیم کیا ہے؟ تھوڑا اس نے دین کی عمارت کو ڈھا دیا, دعوت غیر مؤثر ہو جائے گی اور سادہ لوگ دھوکہ کھائیں گے. یہ بھی ٹھیک ہے. اور یہ تعظیم جو ممنوع ہے, پیارا پیغمبر کا فرمان ہے کہ اس کی تعظیم کرنا دین کی عمارت کو ڈھا دینا ہے. تو باقی کیا بچا؟ باقی کیا بچا؟ تو بدعتی کسی محبت اور تعظیم کو مستحق نہیں. وہ جماعت کے امام کیسے ہو سکتے؟ ان کی اقتداء میں نماز کیسے درست ہو سکتی؟ ہر کس نے اسی تعظیم کا حصہ یہ ہے کہ اہل بدعت کی کتابیں فروخت کرنا اپنے سالوں پر, اپنی دکانوں میں. مجھے ایک صاحب نے کہا کہ مجھے آپ فتویٰ دے دیجئے کہ تبلیغی نصاب بیچنا جائز. میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں دکھتا بہت ہے, کاروبار خوب چلے گا. لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ تو بدعت کی تعریف ہے, بدعت کی ترویج ہے. اس قسم کی کتب کو فروخت کرنا معصیتوں کو پھیلانے سے بڑا جرم ہے. چونکہ زنا اور چوری اور ڈاکہ, اس سے بڑا جرم بدعت ہے. یہ کیسے ہو سکتا؟ اور یہی تعظیم اور تاثیر, یہی اختلاط. مجھے کراچی میں ایک صاحب یاد ہے, اچھی طرح اچھے خاصے عالم دین, اور ایک شیعہ ذاکر کے قتل پر تقریر کر رہے ہیں اس کے اسٹیج پر, اس کو شہید کہہ رہے ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مشن ہم زندہ رکھیں گے. کس کا؟ ایک رافضی کا, ایک رافضی کا جس کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام جنت میں تو جائیں گے لیکن نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, نبی علیہ السلام کی شرمگاہ کو جہنم میں جلایا جائے گا, اس لیے کہ انہوں نے عائشہ صدیقہ سے صحبت کی. ہم اس کے مشن کو زندہ رکھیں گے. یہ ہے عقیدے کا جنازہ. اللہ کے پیغمبر کا فرمان صحیح ثابت ہو گیا کہ بدعتی کی تاخیر کرنے والے نے دین کی عمارت کو ڈھا دی. جب تم کہو گے کہ ہم رافضی کے مشن کی ہم آبیاری کریں گے, اس کے مشن کو زندہ رکھیں گے, تو دین باقی بچا؟ جو لوگ اپنے کتوں کے نام صحابہ کے نام سے رکھتے, ایسے ایسے رافضی موجود ہیں اپنے اس درارے سے لے کر اپنے کمرے تک, تو انہیں جو ٹائلیں لگا رکھی ہیں, ایک ٹائل پر ابو بکر کا نام, ایک پر عمر کا نام, ایک پر عثمان کا نام, ان پر پاؤں رکھ رکھ کے جاتے ہیں. آپ اس کے مشن کی آبیاری کریں, جب لوگ سنیں گے دھوکہ نہیں کھائیں گے. یہ اختلاط اور یہ تعظیم و تعظیم اور یہ تعلقات, کوئی اس کا فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. نقصان ہے, فائدہ کوئی نہیں. ایک نقصان یہ بھی ہے کہ آپ ان کے پاس جائیں گے, میل جول رکھیں گے, اس میں ان کی تقصیر ثواب ہے, ان کی جماعت بڑی نظر آئے گی. اور باطل یہی چاہتا ہے کہ اس کے افراد زیادہ نظر آئے, بھیڑ بھاڑ ہو, بڑی جماعت ہو, اس کی ہیبت ہو, اس کا ایک رعب ہو. بدعتیوں کی تقصیر ثواب بھی جرم ہے, جرم ہے. تو یہ معاملہ کسی صورت جائز نہیں. اپنے البراء والبراء کے عقیدے کو پہچانیے. سلف صالحین کی سوچ کیا تھی؟ کچھ سلف صالحین کے مشاہد آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ اہل بدعت کے تعلق سے ان کی فکر کیا تھی, ان کا عقیدہ کیا تھا.
البلا والبرا کے تعلق سے ان کا عقیدہ کیا تھا. مثلا امیر عمر رضی اللہ عنہ ان کے دور میں ایک شخص تھا صدیق بن عسل, وہ قرآن کی متشابہات اور اللہ تعالیٰ کی صفات کی آیتوں کی تعویلیں کر رہا تھا, اور یہ ایک بڑی بھیانک بدعت ہے. امیر عمر نے اس کو بلا لیا اور بلا کر اس کو جلاد کے سپرد نہیں کیا بلکہ ڈنڈا اپنے ہاتھ میں لے کر خود اس کو مارنا شروع کر دیا. اس کے سر پہ ڈنڈا مارتے رہے مارتے رہے, حتیٰ کہ خون کے فوارے پھوٹ پڑے, خون بہتا جا رہے, کپڑے سرخ ہو گئے, بدن سرخ ہو گیا اور خون تیزی سے بہتا جا رہا. امیر عمر اس کو مار رہے بس نہیں کر رہے, کوئی ترس نہیں کوئی رحم نہیں, حتیٰ کہ وہ شخص خود بول اٹھا کہ امیر المومنین میرے دماغ کا فطور نکل چکا, مجھے معاف کر دی. فرمایا کہ تم معافی کے قابل نہیں ہے. اپنی فوج کو حکم دیا کہ اس کو اٹھا کر جنگل میں چھوڑو, جنگل کے جانور اس کے ساتھ جو چاہے سلوک کرے. یہ تعلق سلف صالحین کا مقتدعین کے ساتھ, حالانکہ کلمہ کو ہے. آپ کے بیٹے عبداللہ نابینا ہو چکے, اپنے شاگرد مجاہد کے ساتھ ایک مسجد میں گئے نماز کے لیے, مؤذن نے نماز میں تصویر کی اذان میں, سب کچھ ٹھیک ہے, اس کے ایک عمل میں بدعت آ گئی. ایک عمل میں بدعت, اس نے اذان میں تصویر کی. تصویر کا معنی یہ ہے کہ پوری اذان دینے کے بعد وہی کھڑے کھڑے کہتے ہیں کہ لوگوں نماز کے لیے آؤ, اذان ہو چکی ہے اپنا کاروبار چھوڑ دو. حالانکہ اذان کافی ہے, صرف اذان, نہ اس سے پہلے کچھ بولو نہ اس کے بعد کچھ بولو, اذان نماز کی دعوت کے لیے کافی. اس نے کچھ الفاظ بڑھا دی, اذان کے بعد لوگوں کو دعوت دی. یہ تصویر ہے, اللہ کے پیغمبر نے روکا ہے. عبداللہ بن عمر نابینے ہو چکے ہیں, کمزور ہو چکے ہیں, لیکن بدعت کے خلاف, اہل بدعت کے خلاف اتنی غیرت ہے کہ اپنے شاگرد مجاہد سے کہا, اخرج بنا عن ھذا المسجد فانھا بدعۃ, مجھے اس مسجد سے نکال کر لے جاؤ, یہاں بدعت آ چکی, میں یہ نماز نہیں پڑھوں گا. حالانکہ سب ٹھیک ہے, عقیدہ ٹھیک ہے, لیکن ایک عمل بدعت. اس نے آگے وہ دیکھا, فرمایا کہ یہاں میں نماز نہیں پڑھوں گا, یہاں سے نکال کر لے جاؤ. بوڑھے ہو چکے ہیں, نابینا ہو چکے ہیں, اتنی خیرت ان کا. کچھ لوگوں نے کہا کہ بصرہ میں کچھ لوگ تقدیر کا انکار کر رہے ہیں, غصے میں آ گئے. فرمایا کاش میں آج جوان ہوتا, بصرہ جاتا, ان لوگوں کو بلاتا اور ان کی گردنیں توڑ کر رکھ دیتا. اب میں جا تو نہیں سکتا, تم بصرہ جانا اور جا کر کہہ دینا کہ ان عبداللہ منکم برا, عبداللہ تم سے بری ہے, تم سے ناراض ہے. البلا والبرا, یہ سلف صالحین کا موقف. یہ لوگ پیار کے مستحق نہیں ہیں, نفرت کے مستحق ہیں. صرف تعلق کے تعلق اپنے اصولوں کے ساتھ ان کے ساتھ روا رکھا جائے, باقی ایسا تعلق جو تعظیم توقیر یا تقدیر ثواب کے زمرے میں آئے وہ سارا باطل ہے. جس سے ان سے پیار کے محبت ثابت ہوتی ہو وہ سارا ناجائز ہے, اور خاص طور پہ عمومی مظاہر. ایک اور واقعہ, ایک شخص عبدالعزیز بن ابی رباط, اس کا انتقال ہوا. یہ عابد تھا, زاہد تھا, لیکن اس نے عقیدے کا ارجاء تھا, مرجعی تھا. انتقال ہو گیا, باب صفا مکہ میں باب صفا کے پاس جنازہ رکھا ہوا اور نماز کھڑی ہونے والی. اس وقت مکہ میں دو چوٹی کے امام موجود تھے, ایک امام مالک اور دوسرے امام سفیان ثوری رحمہ اللہ. یہ دونوں جانتے تھے کہ مرجعی, حالانکہ عابد ہے, زاہد ہے, پرہیزگار ہے, بڑا نمازی ہے, روزے دار ہے, لیکن عقیدے میں ارجاء ہے. امام مالک نے کیا کیا, وہ اس کے جنازے میں گئے ہی نہیں, شرکت بھی نہیں کی. اور سفیان ثوری نے کیا کیا, بڑی عجیب بات ہے, صفیں قائم ہو چکی ہیں, سفیان ثوری پیچھے سے تیزی سے آئے, کسی کی نظر پڑ گئی,
اس نے کہا امام سفیان سوری آ رہے ہیں, ہٹو راستہ دو. صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ گئے, جنازے کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ گئے اور جنازے کو کراس کر کے باہر نکل گئے, جنازہ پڑا نہیں. فرمایا کہ گھر میں بیٹھتا تم سمجھتے شاید میں مصروف نہیں آ سکا, نہیں مجھے آنا پڑا یہ بتانے کے لیے کہ میں آیا ہوں, اس کا جنازہ نہیں پڑوں گا کیونکہ یہ بدعت تھی. یہ سلف صالحین کا موقف. فرمایا کہ میں اس کی نفرت تمہارے دل میں بٹھانے کے لیے آیا. سفیان ابن سعید الثوری, یہ اس کا موقف سلف صالحین. ایوب سختیانی بڑی چوٹی کے محدث, ایک شخص فوت ہوتا ہے تو اس کے غسل کے لیے ان کو دعوت دی گئی, ان کا غسل آپ کر دیجیے, انہیں غسل دے دیجیے. پتہ نہیں تھا کون ہے, غسل دینے آ کے جو اس کا کپڑا اٹھا کر دیکھا تو باہر نکل گئے اور کہا کہ میں اس کو غسل نہیں دوں گا, میں نے اسے ایک بدعتی انسان کے ساتھ چلتے ہوئے دیکھا ہے. یہ محدثین کا موقف. سلیمان التیمی اپنی موت سے قبل رو رہے ہیں. کسی نے پوچھا کیوں رو رہے ہیں, کہا کہ گناہ یاد آ گیا اس پر رو رہا ہوں. کیا گناہ؟ کہا کہ مرن سے والا مفتد ہے تو سنگم تو علیہ فاخاف الحساب. ایک بدعتی انسان کے پاس سے گزرا, اس کو سلام کہہ بیٹھا, مجھے ڈر ہے کہ اللہ حساب نہ لے لے. تو اس کو سلام کیوں کہا؟ ایک بدعتی کو سلام کیوں کیا؟ سلام کرنا ایک تعظیم ہے اور پیغمبر علیہ السلام حدیث صاحب نے سن لی, بدعتی کی تعظیم کرتا ہے اس نے دین کی عمارت کو اٹھا دی. میرے دوست اور بھائیو, مبتدعین سے یہ تعلق عقیدہ الولا والبراء کی منافی, کسی مقصد کی خاطر بھی جائز نہیں سوائے تعلق دعوت کے. بار بار کہہ رہا ہوں, اگر کوئی سیاسی مقصد ہے یہ تو بڑا گھٹیا مقصد ہے. اگر یہ مقصد ہے کہ مبتدعین کو قریب کرے تاکہ ہماری جماعت بڑھے, تعداد بڑھے, تعداد زیادہ نہ لڑائے, بڑا گھٹیا مقصد ہے. اگر یہ مقصد ہے کہ ان کو قریب کرے تاکہ مال حاصل ہو, بڑا گھٹیا مقصد ہے. یہ منہج کو ذبح کرنے کے مترادف ہے اور ان کے ساتھ مل کر دین کا کام کرنا قطعاً کامیاب نہیں, قطعاً کارگر نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو کثرت اور کثرت کے دورے پڑتے ہیں لوگوں کو, اِنَّ قَئِبِلِ مِعَدٍ لَا تَقَادُ تَجِدُ فِيهِمْ رَاعِدًا. لوگوں کی کثرت کی مثال تو ان 100 اونٹوں کی سی ہے, 100 اونٹوں جن کو آپ خریدیں, پالیں اور پوسیں, لیکن ان میں سواری کے قابل کوئی بھی نہ ہو. 100 اونٹ ہے, ایک اونٹ بھی سواری کے قابل نہیں. فرمایا یہ مثال ہے لوگوں کی کثرت کی. وہ لوگ کارآمد ہیں جن کا عقیدہ سچا ہو, منہ سچا. وہ کون لوگ ہیں؟ کون لوگ کام کر سکتے ہیں اقامت دین کا, غلبہ دین کا, دین کو قائم کرنے کا؟ کون لوگ؟ قرآن سے پوچھیں. اللہ پاک فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. اگر سب لوگ مرتد ہو جائیں, اس دین کو چھوڑ دیں, تو اللہ رب العزت دوبارہ اس دین کو قائم کرنے پر قادر ہے. قائم کیسے کرے گا؟ اللہ تو کن کہہ کر قائم کر سکتا ہے. جیسے اس نے آسمانوں پر پوری طرح دین قائم کیا ہوا ہے, فرشتے موجود ہیں, سارے فرشتے اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں. تاکہ اطاعت بھی ایسی کہ پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے, اللہ نے جب سور بنایا اسرافیل کو دیا کہ تم یہ سور پکڑ لو, جب قیامت کا وقت آئے گا میں تم کو حکم دوں گا تم نے سور میں پھونکنا, تمہارے پھونکنے سے قیامت قائم ہو جائے گی. یہ سور پکڑ لو. اسرافیل وہ سور پکڑے ہوئے اور جب سے اللہ نے تھمایا ہے اس وقت سے کھڑا ہے, بیٹھا نہیں, اور سورج کے منہ میں دبا ہوئے ہے, منہ سے نکالا نہیں, اور اس کی نگاہیں مستقل عرش مولا پر لگی ہوئی, اوپر دیکھا مستقل, پلک نہیں جھپک رہا. صدیاں بیت چکی ہے, پلک نہیں جھپکی. کہ ایسا نہ ہو پلک جھپکوں اللہ کا آڈر آ جائے
اور اللہ کے فرمان کی تعمیر میں ایک پلک جھپکنے کی دیر ہو جائے. یہ اللہ کی حکومت آسمانوں پر, اللہ اس طرح زمین پر بھی قائم کرنے پر قادر ہے, مگر اللہ نے یہاں قائم نہیں کی. یہاں کیا کیا؟ یہاں اللہ نے اپنا دین قائم کرنا امتحان بنا دیا میرا اور آپ کا. اللہ فرماتا ہے ان کو قائم کرنے پر قادر ہوں, لیکن قائم کیسے کروں گا؟ یہ سن لو, بے قوم, ایک قوم کے ذریعے, ایک جماعت کے ذریعے, ایک جماعت کے ذریعے. اس جماعت کی خوبی کیا ہوگی؟ فرماتا کی خوبی یہ ہوگی, یحبہم ویحبونہ, اس جماعت کو اللہ سے محبت ہوگی اور اللہ کو اس جماعت سے محبت ہوگی. یہ وہ جماعت ہے جو دین کو قائم کرنے کا اور غلبہ دین کا کام کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہے, جس کو اللہ سے محبت ہو اور اللہ کو اس جماعت سے محبت ہو. اور اللہ کی محبت کی اساس کیا ہے؟ قرآن نے بیان کر دی, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. کہہ دیجئے اگر تم اللہ کی محبت چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی راستہ ہے, میری اتباع کرو, تم اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. اللہ کی محبت پانی ہے تو اللہ کے پیغمبر کی اتباع کرو, اللہ کا محبوب بننا ہے تو اللہ کے پیغمبر کی اتباع کرو. دونوں کی بنیاد اللہ کے پیغمبر کی اتباع. اب بتاؤ یہ جماعت کون سی ہے؟ اللہ کے پیغمبر کی خالص اتباع کرنے والی جماعت کون سی؟ پاکستان میں بہت سی جماعتیں ہیں, سیاسی بھی ہیں, دینی بھی ہیں, ان کے اپنے اپنے لیڈر ہیں, اپنے اپنے مقتدا ہیں. ہر جماعت کا کوئی نہ کوئی امام ہے, کوئی نہ کوئی مقتدا ہے. ایک واحد جماعت ہے جس کا امام کون ہے؟ محمد الرسول اللہ. اس کا معنی یہ ہے کہ اسلامی انقلاب اگر آ سکتا ہے تو جماعت اہل حدیث کے ذریعے, اقامت دین کا کام اگر ہو سکتا ہے تو جماعت اہل حدیث کے ذریعے. تو پھر کیوں نہ ہم اپنے تعلقات کو خالص رکھیں؟ ہماری آپس کی محبت ہماری قوت ہے, اغیار سے محبت, مبتدعین سے محبت ہماری کمزوری, ہماری ناکامی. یہ راستہ قطعاً کامیابی کا نہیں, قطعاً کامیابی کا نہیں. اقامت دین ممکن ہے لیکن ایسی جماعت کے ذریعے جس کو اللہ سے محبت ہو اور اللہ کو اس جماعت سے محبت ہو. تو ہم خود خالص ہوں, سچی توحید کے حامل ہوں, اللہ کے پیغمبر کی اتباع کرنے والے ہوں, یہ ہماری قوت ہے, ہماری مضبوطی ہے. یاد رکھو اللہ تعالیٰ دین قائم کرنے کے لیے لوگوں کی کثرت کا محتاج نہیں, اصلے کا محتاج نہیں. اس کا تو فرمان ہے اسلحے کے تعلق سے, اعدوا لہم ما استطعتم, تم میں جتنی طاقت ہے اتنی تیاری کر لو. لاٹھی کی ہے تو لاٹھی تیار کر لو, بندوق کی ہے تو بندوق تیار کر لو, ایٹم بم کی ہے تو وہ تیار کر لو. یہاں طاقت کا توازن میں نہیں دیکھوں گا, جو تم میں طاقت ہے وہ کر لو. ہاں ایک کام مجھے پورا چاہیے اور وہ کیا ہے؟ خود حروف اسلم کافہ, اسلام میں پورے آنے, اسلام میں پورے آنے. یہاں کوئی کوتاہی اور کوئی کمی برداشت نہیں ہوگی, یہی مطلوب ہے. تو ہمارا دین, ہماری توحید, ہمارا عقیدہ, البلا والبرا, یہ ہماری طاقت ہے. اور اگر ہم تقصیر سواد, مبتدعین سے اختلاط, ان راہوں پر چل پڑے سیاسی مقاصد اور مالی مقاصد کی خاطر, اس میں کوئی فائدہ نہیں. بدعتی کے عمل میں کوئی برکت نہیں, کوئی برکت نہیں, نہ مقابل قبول ہے, وہ خود مردود ہے, اس کا عمل مردود ہے. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو مرد, جو شخص کوئی ایسا عمل کرے جس سے ہمارا ٹھپا نہیں تو وہ مردود ہے, عمل بھی مردود ہے, عمل کرنے والا بھی مردود ہے. تو میں یہ بار بار اس بات کا ذکر کر رہا ہوں کہ تعلق دعوت یہ روا ہے, اس کے لیے قریب کرنا, اس کے لیے قریب جانا, یہ موجب اجر ہے. لیکن اگر دعوت مقصود نہ ہو تو ان کی توقیر, ان کی تعظیم, ان سے میل جول, ان سے اختلاط, ان سے بات چیت جائز نہیں. اب بات چیت وہ کرے جو علم میں متمکن ہو, مناظرہ کرو, جدال کرو, قرآن نے حکم دیا ہے. لیکن وہ شخص جو علم میں متمکن ہو, لیکن ایک عام شخص اگر ان کے قریب جائے گا تو دھوکہ کھانے کا امکان ہے. شیطان نے کہا تھا کہ میں باطل کے راستے کو, بدعت کے راستے کو سجا کر اور مزین کر کے پیش کروں گا, تو ایک عام شخص دھوکہ کھا سکتا ہے. نبی اسلام کی حدیث مشورہ بنا لیجئے,
فرمایا کہ جب تم سنو کہ دجال آ چکا ہے تو کوئی اس کو دیکھنے نہ جائے, تماش بھی نہ کرنا, اس سے دور رہنا. تو ایسے مقامات جہاں معصیت ہو, بدعت ہو, دین سے بغاوت ہو, وہاں سے دور رہنا شرعی مطلوب. تو اس موضوع کے دو مثل, ایک تعلق ولا والبرا کفار کے ساتھ, دوسرا ولا والبرا ان لوگوں کے ساتھ جو کلمہ گو ہیں لیکن ان کے عقیدے میں, ان کے منحج میں بدعت داخل ہے, اور دونوں کی جو شرعی صورتیں ہیں وہ میں نے اختصار کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی. اللہ رب العزت ہمیں فہم حق کی توفیق عطا فرما دے, عقیدے کی خیرت عطا فرما دے, اپنے پیارے پیغمبر کی سنت کی خیرت عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے, اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدے کی اصلاح کی توفیق دے دے, اللہ رب العزت ان تمام مظاہر سے ہمیں بچا کے رکھے, محفوظ رکھے جو مظاہر البلاء والبراء کے خلاف ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.